आज के इस पॉडकास्ट में आपका स्वागत है। आज हम आपको ले चलते हैं लद्दाख के सीमावर्ती गांव तुर्तुक में स्थित ऐतिहासिक याबगो पैलेस की सैर पर। क्या आपने कभी ऐसे महल के बारे में सुना है जहां आज भी इतिहास सांस लेता हो, जहां हर पत्थर, हर लकड़ी की नक्काशी और हर दीवार सदियों पुरानी कहानी सुनाती हो? एक ऐसा महल जो बाल्टिस्तान की शाही विरासत का जीवंत प्रतीक है। कहा जाता है कि याबगो राजवंश की जड़ें मध्य एशिया तक जाती हैं। सदियों तक इस राजवंश ने बाल्टिस्तान के कई क्षेत्रों पर शासन किया और यही महल उनके शाही निवास के रूप में जाना जाता था। आज भी ये महल उस गौरवशाली इतिहास की अमिट छाप संजोए हुए है। पत्थर, लकड़ी और मिट्टी से बनी इसकी पारंपरिक बाल्टी वास्तुकला इसे और भी खास बनाती है। नक्काशीदार लकड़ी की बालकनियां, मजबूत दीवारें और शांत वातावरण मानो आपको समय की यात्रा पर ले जाते हैं। आज ये महल एक संग्रहालय के रूप में संरक्षित है। यहाँ शाही परिवार के पारंपरिक परिधान, प्राचीन हथियार, दुर्लभ दस्तावेज और कई ऐतिहासिक धरोहरें देखने को मिलती हैं। सबसे रोचक बात यह है कि यहाँ आने वाले पर्यटक आज भी याबगो परिवार के सदस्यों से मिल सकते हैं और उनके मुख से इस विरासत की अनसुनी कहानियां सुन सकते हैं। तुर्तुक का इतिहास भी उतना ही अनोखा है। वर्ष 1971 तक ये क्षेत्र पाकिस्तान के नियंत्रण में था, लेकिन युद्ध के बाद ये भारत का हिस्सा बना। याबगो पैलेस केवल एक महल नहीं, बल्कि बदलते इतिहास, संस्कृति और पहचान का जीवन साक्षी भी है। एक बार फिर से जितने भी दर्शक रेडियो शो के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर जुड़े हुए हैं, आप सभी को सलाम, आदाब, नमस्कार। दोस्तों, इस स्टूडियो में हमने काफ़ी लोगों को बुलाया, जिनमें एकेडमिकल लोग थे, आर्ट से रिलेटेड लोग थे और बहुत सारे फील्ड से हमने इस रीजन के बारे में लोगों से जानने के प्रयास। और उसी सिलसिले में आज हम ऐसे शख्सियत से रूबरू होने जा रहे हैं जो कि इस रीजन की हिस्ट्री से काफ़ी डीपली जुड़ा हुआ है। आपने सुना होगा कि बल्तिस्तान एक ज़माने में राजाओं का देश हुआ करते थे, अपने ही डायनेस्टीज यहाँ पर रूल किया करते थे। तो आज उसी सिलसिले में हमारे साथ जुड़े हैं काचो मोहम्मद ख़ान। अगर काचो मोहम्मद ख़ान की बात करें तो ये याबगो डायनेस्टी के वंशज है और तुर्तुक से ताल्लुक़ रखते हैं। और हमारे जितने भी दर्शक हैं उन सब को एक हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव और टूरिज़्म रिलेटेड पर्सपेक्टिव देने के लिए हमारे साथ जुड़े। तो बहुत बहुत वेलकम और थैंक यू सो मच। शुक्रिया इनायत साहब, आपने मुझे यहाँ पे बुलाया और यहाँ के बल्तिस्तान और बल्तिस्तान के बारे में आप बताने के मुझे मौका दिया। इसलिए मैं आपके ज़रिए इस तमाम देखने वालों को अज जुसैन मसों व सलाम जुले नमस्कार कहना चाहता हूँ।
تو میرا پہلا پرشن یہ ہوگا کہ ہم اکثر ہسٹوریکلی یہ دیکھتے ہیں کہ ترک کو ایک مہتوپورن جگہ مانا جاتے تھے. تو ہسٹوریکل پرسپیکٹیو سے آپ اس کو کیسے جسٹیفائی کریں گے کہ کیوں ترک ہسٹوریکلی اتنے امپورٹنٹ جگہ تھے؟ یہ ترک ہمارا ہندوستان کا وہ واحد علاقہ ہے جہاں پہ بلتی لوگ رہتے ہیں اور بلتستان کا یہاں سے نمائندگی کرتے ہیں. جی بالکل. اور یہاں پہ بلتی تہذیب تمدن کا یہ پرانے زمانے سے گہوارہ رہا ہے اور ابھی اس کو یہاں پہ استعمال کرتے ہیں. جی تو کہنے کا مطلب یہ ہوا کہ ترک اکلوتا ایک ایسی جگہ ہے جو بلتستان سے تعلق رکھتے ہیں اور ہمارے ہندوستان کا حصہ ہے. آپ نے بہت ہی خوبصورتی سے اس چیز کو ڈسکرائب کیا. سب سے امپورٹنٹ چیز یہی ہے کہ بلتستان کی ایک ایسا ریجن جو ہمارے بھارت کا حصہ ہے. تو میرا دوسرا پرشن یہ ہوگا کہ آپ یبگو ڈائنسٹی کے ونشج ہیں, تو یبگو ڈائنسٹی کی ہسٹری کے بارے میں آپ ہمارے درشکوں کو بتا پائے, اور یہ بھی کہ ترک سے یبگو ڈائنسٹی کا کیا تعلق تھا, کیا ریلیشن تھا, کیا کنیکشن تھا, اس بارے میں بھی. جیسا کہ آپ کو معلوم ہے یہ بلتستان پر یہ خاندان یبگو نے لگ بھگ 2000 سال حکومت کی. تو اس ترک سے اس یبگو خاندان کا بہت گہرا رشتہ رہا ہے. یہ راجہ شاہ زم خان جو بلتستان کا ایک مشہور راجہ یبگو خاندان کا ہے, اس زمانے میں یہ سرحد لداخ سے ساتھ ملنے کی وجہ سے یہاں پہ کھرپن رہتے تھے. بعد میں راجہ تراب خان نے اس کو اور بڑھاتے ہوئے یہاں پہ اپنے گرمائی دار خلافہ بنایا اور اس کو اور بھی زیادہ اہمیت دی گئی. جی تو کہنے کا مطلب یہ ہوا کہ ہسٹوریکلی بھی ترک ایک بارڈر ریجن تھے, اور سب سے مین چیز جیسے کہ آپ بتا رہے ہیں کہ اس زمانے کا جو یبگو ڈائنسٹی کا کیپٹل تھا اس کو ترک میں شفٹ کیا. تو یہ ایک بہت ہی مطلب بڑا ہسٹوریکل چیز ہے. تو سر جیسے کہ ہم سب کو پتہ ہے کہ 1971 میں ترک ریجن ہمارے بھارت کا حصہ بنا, تو اس سے لوگوں میں کیا بدلاؤ دیکھنے کو ملا, یا اس ہسٹوریکل ایونٹ سے لوگوں کی زندگی پر کیا اثر پڑا؟ ترک کو جب سے یہ ہندوستان سے جڑا 1971 میں, تو سب سے بڑی تبدیلی یہ ہوئی یہ ترک ایک ہندوستان جیسے جمہوری ملک سے جڑ گئے. اس لیے ترک کے لوگ, ترک کی جو آواز ہندوستان کے پارلیمنٹ تک پہنچانا شروع ہو گیا, اور اس وجہ سے ترک کی شناخت, ترک کو جو جاننے کا موقع دنیا کو مل گیا. اس کی بڑی تبدیلی یہاں پہ آ گئی. تو ایک اور امپورٹنٹ چیز سر, جیسے کہ یبگو پیلیس کو آپ نے پریزرو کر کے ایک میوزیم بنائے, تو اس بارے میں تھوڑا بتائیے کہ کس چیز نے آپ کو انسپائر کیا یہ پریزرویشن کے لیے, اور اس کی وجہ سے ہمارے بلتی کلچر ہے یا ٹریڈیشن ہے اس کی پریزرویشن میں کتنا سہیوگ مل پاتا ہے؟ جیسا کہ نیا صاحب آپ کو معلوم ہے یہ ترک کا علاقہ 1971 میں ہمارے ہندوستان سے جڑ گئے. تو اس زمانے میں یہاں پہ میرے والد صاحب تھے, تو یہاں پہ بہت بڑے افسران اور عہدیداران یہاں آتے تھے والد صاحب سے ملنے کے لیے. اور یہاں پہ اس محل میں جو بنائی ہوئی نقش نگار اور یہاں کی جو پکچر, جو بلتی آرکیٹیکٹ, جو بلتی جو یہاں پہ کاریگری, یہ دیکھ کر کے حیران رہ جاتے تھے. پھر آہستہ اس کو بڑھاتے اب اس کو میوزیم کی شکل میں پہنچ گئی. بالکل. تو اس کی وجہ سے ایک تو بلتی کلچر کے پریزرویشن ہوئے, اور سب سے مین چیز ہمارے اکنومی میں بھی یبگو پیلیس میوزیم کا بہت بڑا کنٹریبیوشن ہے, کیونکہ ٹورزم جو ہیریٹیج ٹورزم ہے وہ اکثر یہاں پہ آتے ہیں. تو ایک اور چیز سر, اکثر لداخ کو ہم دیکھتے ہیں, تو لداخ کی باقی جگہوں سے ترک کو کون سی ایسی چیز ہے جو لداخ کی باقی جگہوں سے ترک کو الگ بناتے ہیں؟ ویسے جیسا کہ ترک کا واحد
ایک اعلیٰ بلتی گاؤں ہے. بالکل یہاں پہ جو بلتی لوگ رہتے ہیں بالکل اور بلتی کلچر ہے, بلتی تہذیب و تمدن ہے. جیسا کہ بلتی بولنے والے تو میرے خیال سے ہر جگہ پہ ہیں, بالکل ہر جگہ پہ, جو لداخ میں بھی ہیں, دہرادون میں بھی ہیں, بالکل اور کشمیر بھی ہیں. بلتی بولنے والے لوگ ہیں. بلتستان کا زمین پہ بیٹھ کر بلتی بولنے والا وہ ہے ترتک. بالکل یہاں کے جو طور طریقے, بلتی جو کلچر, بلتی جو ہے نا وہ کلچر, یہاں کا ناچ گانے, اور یہاں کا جو تاریخی جو مقامات, اور یہاں کے جو ہے نا بلتی اٹھنا بیٹھنا, کھان پان, یہ بالکل لداخ سے الگ ہے. اور یہاں پہ اس وجہ سے یہاں کے لوگوں کا حالانکہ شکل و شمائل بھی الگ ہے, تو اس وجہ سے بالکل ایک منفرد علاقہ ہے. اور یہاں کے جو ہے نا آب و ہوا, پانی اور ہوا بھی لداخ سے بہت مختلف ہیں. یہاں پہ 2 فصل آتے ہیں, اور یہاں پہ یہاں کے پانی اور ہوا بہت صاف ستھرا, اور بیچ میں گرین سرسبز, اور اونچا اونچا پہاڑ کے دامن جیسے انگوٹھی میں ایک نگینا ہوتا ہے, اسی طرح کا سیم یہاں پہ. تو ایک بہت منفرد ایک عجوبہ ہے لداخ کے لیے. جگہ اتنا خوبصورت ہو کہ جیسے کہ کوئی انگوٹھی کا نگینہ. آپ نے بہت ہی اچھا روزہ لایا تھا جی, بہت ہی بہترین مثال دی. تو کاجو صاحب, جیسے کہ آپ نے یبگو پیلیس کو ایک میوزیم کے روپ میں پرزرو کیا ہے, تو ایسے ہی کلچرل ہیریٹیج کی پرزرویشن ٹورزم پرسپیکٹیو سے کیوں ضروری ہے؟ یہ ایسے ہیں, یہاں پہ آپ کو معلوم ہے ترتک کا بہت پراچین ٹیم کا گاؤں ہے جی, بہت پرانا گاؤں ہے. تو اس کے ثقافت جو بلتستان کے وقت یہاں کے راجاؤں کے دور میں بھی یہ ایک بہت اہمیت والا گاؤں رہا ہے. اور یہاں پہ ہر قسم کی دستکاری, ہر قسم کی یہاں پہ چیزیں جو بلتستان میں جو بنائی جاتی تھی, یہاں پہ ترک میں بنائی جاتی تھی, تو وہ بلتستان کے ہر گوشے میں بلا پوچھے, جیسے کہ آج کل میڈ ان جاپان, میڈ ان جو بھی جرمن, جو بھی اس زمانے میں ایک وہ تھے, اس طرح ترک سے جو بنائی ہوئی چیزیں ہر جگہ پر لے لیتے تھے. بہت اہمیت تھا. اور اسی وجہ سے اب اس کو بچانے کے لیے ہمیں اس ثقافت کو ہم زندہ رکھنا ہوگا, اور یہاں کے جو ہے نا تاریخی مقامات, ان کو ہم زندہ رکھنا ہوگا, اس کو بچانا ہوگا ہماری. اور یہاں پہ جو آپ کو معلوم ہے, ہمیں بلتی بہت سے جو تہوارات ہوتے تھے, ان میں سے جشن نوروز ہے, جشن تورا ہے, اور جو ہے نا جشن سپنگم ہے. ایسے چیز کو اجا کر کے, اور یہاں کے جو نا ثقافت, تہذیب و تمدن, اور بلتی جو نرم گوئی, اور یہاں کے جو نا مہمان نوازی, ان سب کو لوگوں کو دکھا کر کے ٹورزم کو یہاں پہ بڑھایا جا سکتا ہے. بالکل. آپ کی باتوں سے ایک اور بہترین چیز میں نے سیکھا کاچو صاحب کی ہیریٹیج نہ صرف آرکیٹیکچر میں بلکہ ایک سوسائٹی کی رہن سہن میں, جو ہمارے وے آف لائف ہو گیا, وہ بھی ہماری ہیریٹیج کا حصہ ہے, اور ان کو بھی پرزرو کرنا اتنا امپورٹنٹ ہے. جیسے کاجو صاحب کی باتوں سے میں یہ سمجھ پا رہا تھا. تو یہ آپ نے بہت ہی خوبصورت بات کہی, کیونکہ اکثر ہم جو فزیکل اسٹرکچر ہے انہی کو ہی ہیریٹیج سمجھتے ہیں, لیکن سم ہاؤ رہن سہن ہو گیا, یا لوگوں کے پرتی پیار محبت ہو گیا, جتنے بھی اچھے گن ہیں ایک سوسائٹی میں, وہ سب بھی ہیریٹیج کا پارٹ ہے. بہت بڑھیا آپ نے ایکسپلین کیا. ایک اور چیز سر, جیسے کہ ابھی ہم ایک ڈیموکریٹک سوسائٹی میں, تو میں یہ چاہتا ہوں کہ اگر آپ کو ٹورزم ڈیولپمنٹ ریلیٹڈ ہماری گورنمنٹ سے 3 چیز کے ڈیمانڈ کرنا ہو جو اس ریجن کے لیے امپورٹنٹ ہے, تو وہ 3 چیز کیا ہوگا؟ اگر گورنمنٹ مجھے پوچھیں یا میرے اگر صلاح اگر وہ منظور کریں, تو میری سب سے بڑی خواہش یہ ہوگی کہ یہاں کی تعلیم, یہاں جب جس ایریا میں جو علم نہ ہو, تو اس کو ایک بے شمع جو روشنی کے بغیر سمجھا جاتا ہے. تعلیم میں سب سے بڑا اس کا اہمیت دیتا ہوں. دوسرے یہاں کی صحت, آپ کو معلوم ہے انسان کی صحت کتنا ضروری ہے. اور تیسری بات میں یہ ضروری سمجھتے ہیں کہ یہ ترک سے ہنو روڈ کا روڈ کے بھی روڈ, جیسے کہ یہاں سے لے سے یہاں کا روڈ
बहुत अच्छी बेहतरीन बनाए हुए हैं। इसी तरह तुर्तुक से हनू रोड, यह एक अहमियत वाला रोड है। अगर ये रोड अगर बन जाए तो तुर्तुक के लोगों की तरक्की से अलावा, उनके तरक्की से अलावा ये नुब्रा का भी तकदीर बढ़ सकता है। हमारे फौज और नुब्रा का भी तकदीर बदल सकते हैं, और नुब्रा से इसी दिन हम बड़े शहरों तक जैसे श्रीनगर, जम्मू आसानी से दिन हम पहुंच सकते हैं। तो इसके लिए हमारे टूरिज़्म डिपार्टमेंट के लिए फ़ायदा होगा, और हमारे फौज के लिए फ़ायदा होगा, और हमारे तुर्तुक को भी एक नया एक दिशा मिल जाएगा। हाँ जी, तो जैसे कि आपने बताया हेल्थ, एजुकेशन और कनेक्टिविटी, जो कि हमारे एक बेहतर सोसाइटी के लिए इम्पोर्टेंट चीज़ें भी हैं। उसके अलावा सर, आने वाले 10-20 सालों में आप तुर्तुक को कहाँ देखते हैं? मैं यह चाहता हूँ, अभी तुर्तुक में आपको मालूम है टूरिस्ट बहुत आते हैं, इस वजह से लोगों ने यहाँ पे जो खेत को, सब्ज़ारों को ख़त्म करके यहाँ पे मकानात बना रहे हैं। तो ये ना हो, और यह बंजर जगहों पर यह बने मकानात, और ये कहीं बन सकते हैं। और इस तुर्क को जितना हो सके आप ग्रीन रखें, और नए बागात लगाएं, नए खेल तमाशा के मैदान सजाएं, और जहाँ पे तफरीह हो, जहाँ पे जो टूरिस्ट आते हैं, जो मेहमान आते हैं, उनके बैठने की जगह हो, अच्छे बागात हो, जैसा कि यहाँ पे कश्मीर टुलिप गार्डन है, यहाँ भी टुलिप लगा सकते हैं। एक और चीज़ काजो साहब, बहुत सारे टूरिस्ट तुर्तुक में आते हैं, तो उनके लिए क्या संदेश आप देना चाहोगे, या क्या एडवाइस देना चाहोगे कि तुर्तुक जैसे रीजन में या लद्दाख जैसे रीजन में आने के लिए क्या एडवाइस आप दोगे? मतलब क्या क्या उन्हें करना चाहिए या नहीं कर, मतलब डू एंड डोंट्स क्या क्या होगा? मैं यहाँ पे जितने भी सयाह आते हैं, घूमने वाले आते हैं, चाहे हमारे हिंदुस्तान से हो, चाहे बाहर देश से हो, किसी भी इलाके से हो, चाहे आप हमारे कश्मीर से हो या लद्दाख से हो या साउथ से हो या नॉर्थ से हो, जिस जगह से आप आए, मैं यह समझता हूँ आप और लोग एक हवा है, तुर्तुक एक फूल है, फूल की जो खुशबू हवा फैलाता है, इसी हवा के ज़रिए तुर्क इस खुशबू को दुनिया को फैलाएं, मेरी यह ख्वाहिश होगी। बहुत ही बेहतरीन बात कही। तुर्तुक की जो महक है वो दुनिया को फैलाने के लिए आप सभी का योगदान होगा। बहुत बेहतरीन बात। क्योंकि खुशबू हवा के जरिए तो फैल नहीं सकते। बिल्कुल। आपने जितना जो गुलाब का खुशबू हो या अतिर का खुशबू हो, वो हवा के जरिए आ जाते हैं। आपने अगर खुशबू लगाए तो इसी आप और मेरे से हवा के जरिए आता है। तो मैं समझता हूँ जितने भी आते हैं, सयाह आते हैं, ये सब हवा है। हवा, इस हवा के जरिए तुर्क का खुशबू को फैलाएं। मेरे बहुत बड़ी इल्तिजा होगी इनके लिए जी। तो जितने भी लोग जो तुर्तुक जैसे रीजन में आना चाहते हैं, उन सब के लिए काजो साहब का ये कहना है कि समहाउ उस हवा की तरह जो एक फूल की महक को फैलाते हैं, उसी तरह आप तुर्तुक की कल्चर को, इसकी आइडेंटिटी को प्रमोट करें, ये इल्तिजा है जी। तो अंतिम में जितने भी लोग रेडियो शो देख रहे होंगे या सुन रहे होंगे, उन सब के लिए आपका क्या संदेश होगा? मैं आप लोगों से इल्तिजा करूँगा, ये रेडियो शो सुनते हैं उनको आगे बढ़ाने के लिए इसको जो भी प्लेटफॉर्म को सब्सक्राइब कीजिए, उनको अहमियत दीजिए, उनसे ज़्यादा शेयर कीजिए दूसरे लोगों के लिए, ताकि दुनिया को सकें, दुनिया जान सकें और इस प्लेटफॉर्म को और भी बढ़ा सकें। तो थैंक यू सो मच अजूत सरमज़ों काचो साहब, आज आप यहाँ पे तशरीफ़ लाए और बहुत ही बेहतरीन वक्त बीता आपके साथ। थैंक यू। खुदा